علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا ہوسٹ سید عدنان زیدی اور میں ہوں آپ کا کیمرہ مین انصر کاظمی۔ لاتے ہیں آپ کے لیے گاؤں کی مزے مزے کی ویڈیو۔ ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے اور شیئر کیجیے، سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیے۔ ہم بناتے ہیں آپ کے لیے بڑی محنت سے ویڈیو۔ زیدی ویلیج ولاگ دیکھنے کا شکریہ۔ Thank you.
ناظرین آپ نے دیکھا تہوار میں پگڈنڈی کے اوپر موٹر سائیکل چلانا بہت ہی مشکل کام ہے. ذرا سا ڈسبیلنس ہونے کی دیر تھی اور ہم گر گئے, اور ویڈیو بنانے کے لیے بڑی محنت کرنی پڑتی ہے. تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں, ویڈیو کو لائک ضرور کر دیا کریں اور کمنٹ ضرور کیا کریں تاکہ ہماری رہنمائی ہو سکے کہ ہم ویڈیو میں مزید بہتری کیسے لا سکتے ہیں. تو آپ کے شکر گزار ہیں, زیدی ولیج بلاگ دیکھنے کا شکریہ. یہ تو ناظرین یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. ہم نے اس میں دکھایا ہے شام کی روٹین, جو گاؤں میں دیہات میں لوگ شام کی روٹین کیا ہوتی ہے, ان کی چارہ کاٹتے ہیں, جانوروں کو ڈالتے ہیں, دودھ دھوتے ہیں. اگر ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے جلدی سے لائک کر دیجئے, ہمارے چینل کو کیجئے سبسکرائب اور ویڈیو کو کیجئے شیئر اپنے فرینڈز اینڈ فیملی کے ساتھ. اور مزید ویڈیو ایسی دیکھنے کے لیے بیل آئکن کو ضرور پریس کر لیجئے تاکہ آپ کو ہماری تمام نئی ویڈیوز کا نوٹیفکیشن ملتا رہے. اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا. ملتے ہیں کسی اگلی نئی ویڈیو میں. اللہ حافظ.